بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لوکی کھانے کے 11 فوائد. دل کے امراض میں بہترین ہے، وزن کم کرنے میں مدد کرتی ہے، بلڈ پریشر کنٹرول کرتی ہے، نظام ہاضمہ کو بہتر بناتی ہے، جسم کی گرمی کو کم کرتی ہے، گردوں کے لیے مفید ہے، بلغم کو خارج کرتی ہے، خون کی گرمی کو ختم کرتی ہے، دمہ کی مرض میں بہترین ہے، معدے کی تیزابیت کم کرتی ہے، بالوں کے لیے مفید ہے۔